میرے عزیزوں اللہ پاک نے مختصر وقت کے لیے دنیا میں بھیجا ہے چھوٹے سے وقت کے لیے دنیا میں بھیجا ہے اس چھوٹے سے وقت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہم نے زندگی گزارنی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ وقت کی نماز پڑھو قرآن میں اللہ نے فرمایا اقیم السلام نماز قائم کرو نماز پڑھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے معراج پر نماز تحفے میں دی گئی یہ وہ نماز ہے کہ جو پچھلی امتوں پر پچاس پچاس مرتبہ فرض تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں پچاس مرتبہ نماز فرض تھی دیگر نبیوں کے زمانے میں پورے چوبیس گھنٹوں میں پچاس نمازیں پڑھا کرتے تھے یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے پانچ ہو گئی یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے پانچ ہو گئی اگر آج بھی پچاس نمازیں ہوتی تو آج بھی اگر پچاس نمازیں ہوتی تو اللہ پاک نے ہم پہ کرم فرمایا فضل فرمایا کہ پانچ نمازیں کر دی تو کوشش کریں کہ ان پانچوں نمازوں کو جماعت کے ساتھ مسجد میں آ کے ادا کریں اور ساتھ میں اور ساتھ میں اللہ پاک کے کہے ہوئے الفاظوں کو دہرائے اللہ پاک کے کہے ہوئے الفاظ کون سے ہیں قرآن کریم یہ کس کے الفاظ ہیں اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں ہمیں آج سمجھ ہی نہیں آتا شیطان نے ایسا دل کالا کر دیا اللہ تعالیٰ کی باتیں موجود ہیں اللہ تعالیٰ کے الفاظ موجود ہیں اللہ تعالیٰ کی کہیں بھی گفتگو موجود ہے ہم اس کو نہیں پڑھتے کیونکہ شیطان نے ہمارے دل کالے کر دیے جس وقت ہم قرآن کو کھول کر بیٹھ گئے جس وقت ہم نے قرآن کو کھول لیا آپ خود اپنے اندر یہ محسوس کریں گے آپ کے اندر ایک عجیب سا سکون آنا شروع ہو جائے گا آپ کے اندر ایک عجیب سی طاقت آنی شروع ہو جائے گی آپ کے چہرے پر خوبصورتی آنا شروع ہو جائے گی آپ کے اندر روحانیت آنا شروع ہو جائے گی کیوں اللہ تعالیٰ کے کہے ہوئے الفاظ ہیں اللہ تعالیٰ کے بولے ہوئے الفاظ ہیں آج دنیا کے اندر کوئی ایسی کتاب نہیں ہے کہ جس کو پڑھنے سے سکون ملتا ہو کوئی ایسی کتاب نہیں ہے کہ جس کو پڑھنے سے لکھنے والے کو بھی سکون ملتا ہو ایسی کوئی کتاب نہیں ہے سوائے قرآن کریم کے سوائے قرآن کریم کے چاہے مسلمان پڑھے چاہے بچہ پڑھے چاہے بوڑھا پڑھے چاہے جوان پڑھے چاہے مرد پڑھے چاہے عورت پڑھے کسی بھی عمر میں پڑھے پڑھ کر تو دیکھے سکون ہی سکون ہے صرف پڑھنے میں اتنا سکون ہے سوچو عمل کرنے میں کتنا سکون ہوگا پڑھنے میں اتنا سکون ہے عمل کرنے میں کتنا سکون ہوگا اور اللہ پاک کیسے اس کے چہرے کو نورانی بنائیں گے تو روزانہ کوشش کریں تھوڑا سا ہی صحیح ایک صفائی صحیح لیکن قرآن کریم کو کھول کر پڑھیں قرآن کریم کو کھول کر پڑھیں میرے عزیزوں ابھی وقت ہے ابھی وقت ہے یہ وقت ختم ہونے والا ہے یہ وقت ختم ہونے والا ہے جس طرح صبح ہوتی ہے رات آ جاتی ہے رات ہوتی ہے صبح آ جاتی ہے کوئی چاہے یار رات ہی رات رہے صبح نہ آئے لیکن ایسا نہیں ہو سکتا صبح آئے گی کوئی چاہے دری دن رہے صبح نہ ہو ایسا نہیں ہو سکتا یہ گردش کر رہی ہے یہاں پر کوئی چیز رکی بھی نہیں ہے یہاں پر چل رہی ہے مسلسل چل رہی ہے ہر انسان کی زندگی کے گھنٹے کم ہو رہے ہیں ہر انسان کی زندگی کے منٹ کم ہو رہے ہیں ہر انسان کی زندگی کے سیکنڈ کم ہو رہے ہیں جس دن آخری سیکنڈ ہوا جس دن زندگی کا آخری سیکنڈ ہوا سب یہیں کا یہیں رہ جائے گا یہ آنکھیں ہوں گی دیکھنا بھول جائیں گی یہ کان ہوگے سننا بھول جائیں گے یہ دل ہوگا دھڑکنا بھول جائے گا کیوں آخری سیکنڈ ختم ہو گیا ہماری زندگی بڑی تیزی سے گزر رہی ہے آج جو پچیس تیس سال کا ہے آج سے چند سال پہلے وہ تھا پچیس سال والا چھبیس سال پہلے نہیں تھا تیس سال والا اکتیس سال پہلے نہیں تھا پچاس سال والا اکیاون سال پہلے نہیں تھا تو پہلے بھی نہیں تھے آنے والے وقت میں بھی نہیں ہوں گے تو یہ چھوٹا سا وقت ہے اس کی قدر کیا ہے سب سے پہلے تو اپنے گناہوں پر توبہ کریں سب سے پہلے کیا کریں اپنے گناہوں پر توبہ کریں یا اللہ ہم نے غفلت میں اپنی زندگی گزار دی یا اللہ گناہوں میں زندگی گزار دی یا اللہ نشے کی زندگی گزار دی یا اللہ ہم توبہ کرتے ہیں تو سب کہتے ہیں سب توبہ کرتے ہیں اپنی اپنی زبان سے بھی کہیں یا اللہ ہماری توبہ یا اللہ ہماری توبہ اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کریں کہ انشاءاللہ کبھی جان بوجھ کر نماز نہیں چھوڑیں گے یا اللہ کبھی جان بوجھ کر قرآن کی تلاوت نہیں چھوڑیں گے یا اللہ کبھی جان بوجھ کر کوئی نشہ نہیں کریں گے الفت میں برابر ہے الفت میں برابر ہے وفا ہو کے جفا ہو الفت میں برابر ہے وفا ہو کے جفا ہو ہر چیز میں لذت ہے اگر دل میں مزہ ہو اگر دل میں مزہ ہوگا تو نماز پڑھنے میں مزہ آئے گا اگر دل میں مزہ ہوگا قرآن کریم پڑھنے میں مزہ آئے گا اگر دل میں مزہ ہوگا اللہ کا ذکر کرنے میں مزہ آئے گا اگر دل میں مزہ ہوگا سورہ یاسین پڑھنے میں مزہ آئے گا اگر دل میں مزہ ہوگا سورہ رحمان پڑھنے میں مزہ آئے گا اگر دل میں مزہ ہوگا سورہ اخلاص پڑھنے میں مزہ آئے گا اگر دل میں مزہ ہوگا درو شریف پڑھنے میں مزہ آئے گا اگر دل میں مزہ ہوگا آیت الکرسی پڑھنے میں مزہ آئے گا اگر دل میں مزہ ہوگا تیسرا کلمہ پڑھنے میں مزہ آئے گا اگر دل میں مزہ ہوگا اللہ اللہ کرنے میں مزہ آئے گا اسی وجہ سے کہا الفت میں برابر ہے وفا ہو کے جفا ہو ہر چیز میں لذت ہے اگر دل میں مزہ ہو تم نے دنیا کے اندر بڑے بڑے نشے کر کے اس کا مزہ چکھا کبھی نشہ نہ کر کے قرآن کریم کی تلاوت کر کے دیکھو اس سے زیادہ مزہ آئے گا اس سے زیادہ مزہ آئے گا آنکھوں سے بدنظری کرنے کا مزہ چکھا کبھی بدنظری نہ کر کے اللہ کو خوش کر کے دیکھو اس سے زیادہ مزہ آئے گا کبھی گانوں سے کبھی کانوں سے گانے سن کر اس کا مزہ چکھا کانوں سے گانے نہ سن کر قرآن کریم سن کر دیکھو اس سے زیادہ مزہ آئے گا جو تم کرتے ہو چھپ کر اس جہان سے کوئی دیکھتا ہے تم کو آسمان سے خاکی پر مت کرو خاک اپنی زندگانی کو یہ جوانی کرو اس پر فدا جس نے دی جوانی کو یہ جوانی اللہ نے دی ہے چھوٹی سی ہوتی ہے جوانی مختصر ہوتی ہے جوانی ایک وقت آتا ہے گزر جاتی ہے بوڑھا ہو جاتا ہے اس جوانی کی قدر کر لیں اس جوانی کی قدر کر لیں اپنی اس جوانی کو گناہوں سے پاک کر لیں اپنی اس جوانی کو گناہوں سے پاک کر لیں اپنی ان آنکھوں کو بدنظری سے پاک کر لیں اپنے ان کانوں کو گانوں سے پاک کر لیں اپنی اس زبان کو غیبت چغلی بدگوانی سے پاک کر لیں اپنے جسم کو گناہوں سے پاک کر لیں گوئے کہ یہ جوانی پاکیزہ جوانی بن جائے جب یہ جوانی پاک ہوگی تو اس کے دل و دماغ میں اللہ پاک آئیں گے جب یہ جوانی پاک ہوگی اس کے خواب میں رسول پاک آئیں گے جب اس کی جوانی پاک صاحب صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں زیارت کروائیں گے کیونکہ اللہ کیا ہے خود پاک ہے, اس کے رسول کیا ہے پاک ہے قرآن کیا ہے پاک ہے وہ ناپاک دل و دماغ میں نہیں آتے وہ ناپاک خوابوں میں نہیں آتے وہ تو پاک چیزوں میں آتے ہیں اب جو چاہتا ہے جو چاہتا ہے اس دنیا کے اندر خواب کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرے کون کون چاہتا ہے زیارت کرے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو جائے اور یاد رکھو جس کو زندگی میں ایک بار بھی زیارت ہو گئی اب وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا اب وہ کبھی کفر پہ نہیں مر سکتا کیونکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا موجزہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کے خواب میں جس شخص کے خواب میں میں آ گیا اب وہ اس بات کا یقین کر لے کہ وہ میں ہی ہوں کہ وہ میں ہی ہوں کیونکہ شیطان کو اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ میری شکل اختیار کر سکے تو میرے عزیزوں اگر چاہتے ہیں ہم اللہ کے رسول ہمارے خوام میں آئیں تو اس کے لیے اس زندگی میں کچھ کام کرنے پڑیں گے کچھ کرنے کے بعد کچھ ملتا ہے کچھ کرنے کے بعد کچھ ملتا ہے بغیر کرے کچھ نہیں ملتا وہ کیا کرنا ہے پانچوں وقت کی نماز کو اہتمام سے پڑھنا ہے ایک کام تو یہ کرنا ہے دوسرا کام کیا کرنا ہے اپنی آنکھوں کو غلط چیزوں کے دیکھنے سے بچانا ہے تیسرا کام کیا کرنا ہے کانوں کو گانے سننے سے بچانا ہے چوتھا کام کیا کرنا ہے زبان کو گالی پکنے سے غیبت کرنے سے, سے، بدگوانی کرنے سے بری باتیں کرنے سے گندی باتیں کرنے سے بچانا ہے اور اسی طرح پانچواں کام کیا کرنا ہے اپنے جسم کو گناہوں سے بچانا ہے اپنے جسم کو گناہوں سے بچانا ہے چھٹا کام کیا کرنا ہے چھٹا کام کیا کرنا ہے رات کو سونے سے پہلے رات کو سونے سے پہلے باوضو ہو کر بستر پہ لیٹنا ہے باوضو ہو کر بستر پر لیٹنا ہے سونے کی دعا پڑھنی ہے تیسرا کلمہ پڑھنا ہے آیت الکرسی پڑھنی ہے سورہ ملک پڑھنی ہے اور آخر میں یہ کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کہتا جا سوتا جا کہتا جا سوتا جا آخری الفاظ زبان پر کیا ہو صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اب اس کو نیند آگئی اب اس کو نیند آگئی جس کے آخری الفاظ درود ہو جس کے آخری الفاظ صلی اللہ علیہ وسلم ہو آپ ذرا مجھے بتائیں جو انسان آخر میں جو کام کرتا ہے خواب بھی اسی طریقے سے آتے خواب بھی اسی طریقے سے آتے ہیں ان نمل اعمال بے شک اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے جب صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہتے سو گئے جس کو یاد کرتے کرتے سو گئے تو یقیناً جس کو یاد کر رہے ہیں ہو سکتا ہے وہ خواب میں آ جائے ہو سکتا ہے وہ خواب میں آ جائے اگر وہ خواب میں آ گئے ہماری دنیا بھی بن گئی آخرت بھی بن گئی اگر ایک بار بھی خواب میں آ گئے تو دنیا کے سارے نشے ختم دنیا کے سارے نشے ختم ایک ہی نشہ لگے گا اے اللہ کے رسول دوبارہ خواب میں آ جائیں دنیا کے سارے نشے ختم ایک ہی نشہ لگے گا اے اللہ کے رسول دوبارہ خواب میں آ جائیں ایسے خوبصورت ہے ایسے حسین و جمیل ہیں ایسے پیارے ہیں کہ جن کو دیکھنے سے آنکھیں ہی نہیں بھرتی اللہ کے رسول کیسے خوبصورت ہے ایسے خوبصورت ہے کہ جن کے پسینے میں بھی خوشبو ہے جن کے پسینے میں بھی خوشبو ہے ایسی خوشبو ہے کہ صحابہ اکرام فرماتے ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کو زمین پہ نہیں گرنے دیتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے مبارک کو زمین پہ نہیں گرنے دیتے تھے اپنی شیشیوں میں بھر لیا کرتے تھے تر کے طول پہ استعمال کیا کرتے تھے کیونکہ ایسی خوشبو تھی جو دنیا کی ساری خوشبو کو ملا کر بھی نہیں بن سکتی آپ ایسی خوشبو تھی تو جس کے پسینے میں اتنی خوشبو ہو وہ خود کتنا خوشبو والا ہوگا وہ خود کتنا معطر ہوگا وہ خود کتنا پاک صاف ہوگا وہ پاک ساپ پاک صاف آنکھوں میں آئے گا تو ابھی موقع ہے ابھی ہمارے پاس وقت ہے محنت کر لیں ابھی ہمارے پاس وقت ہے محنت کر لیں کیا محنت کر لیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنے کی محنت کر لیں کریں گے نا آج سے ہی کوشش آج سے کوشش کرے کہ اللہ کے رسول کو دیکھنا ہے اللہ کے رسول کو دیکھنا ہے دنیا میں کسی خوبصورت نوجوان لڑکی سے پیار ہو جائے اس کو دیکھنے کے لیے سفر کرتے ہیں اس کو دیکھنے کے لیے نئی نئی پلیننگیں بناتے ہیں اس کو دیکھنے کے لیے نئے نئے منصوبے بناتے ہیں کہ کسی طریقے سے جھلک دکھ جائے کسی طریقے سے جھلک دکھ جائے وہ دنیا کی ایک خوبصورت عورت اس کی کیا خوبصورتی ہوگی جو میرے نبی کی خوبصورتی ہوگی تو اپنے نبی کو دیکھنے کے لیے بھی منصوبے بنائیں اپنے نبی کو دیکھنے کے لیے بھی منصوبے بنائے کہ ہم نے اپنے نبی کو دیکھنا ہے آج ہم نے سو مرتبہ درود پڑھا تھا خواب نہیں دکھا چلو دو سو مرتبہ پڑھیں گے ہمیں دو سو مرتبہ میں بھی خواب میں نہیں آئے تین سو مرتبہ پڑھیں گے تین سو میں نہیں آئے چار سو مرتبہ پڑھیں گے منصوبے بنائے منصوبے بنائے دیکھنے کے لیے نماز میں ہماری جان نہیں ہے یہ فجر کی نماز چھوٹ گئی تھی اسی وجہ سے شاید خواب میں نہیں آئے چلو فجر بھی پڑھوں گا زور چھوٹ گئی تھی اس وجہ سے خواب میں نہیں آئے زور بھی پڑوں گا شیطان کا منہ کالا کریں شیطان کا منہ کالا کریں جب ہم یہ اعمال کریں گے شیطان کا منہ کیا ہوگا کالا ہوگا اور اللہ پاک ہم سے خوش ہوں گے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں گے کہ میرے آنے کا یہی تو مقصد تھا کہ میں چاہتا تھا انسان اللہ والے بن جائیں اللہ کے قریب ہو جائیں تو سب کوشش کریں گے نا انشاءاللہ, انشاءاللہ. جان بوجھ کے نماز تو نہیں چھوڑیں گے شریف پڑھیں گے رات کو انشاءاللہ اللہ پاک جو کچھ کہا گیا سنا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق تھا وآخر دوانا الحمدللہ رب العالمین درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں